عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں ظلم و ستم میں اس سے زیادہ اور کوئی بدنام نہیں اور کوئی بدنام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں ایٹم بم سے کس نے ہلاکت پھیلائی تھی دنیا میں سب سے بڑی یہ دہشت گردی دکھلائی تھی دنیا میں ہر کوئی سچ سے واقف یہ کوئی الزام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں ہیروشیما ناگاساکی کی بربادی یاد کرو اس مجرم کے شوق ستم کو سب مل کے برباد کرو امن کی خاطر دنیا والوں اس سے بہتر کام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں بھارتی فوج کے ظلم سے مرنے والے کیا انسان نہیں کلمہ پڑھنا جرم ہے ان کا اور کوئی غلطان نہیں خون مسلم کے بہنے پر کیوں مچتا کوہرام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں اسرائیل نے اہل فلسطین پر جینا دشوار کیا لاشوں کے انبار لگا کر ظلمت کا پرچار کیا قبلہ اول پر قبضہ کیا امریکی دام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں ظلم و ستم میں اس سے زیادہ اور کوئی بدنام نہیں اور کوئی بدنام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں جس کی رگ رگ میں عیاری کیسے عہد نبھائے گا یہ اسلام کا عدلی دشمن مسلم کو مروائے گا اس کی وفا کے جال میں آئے یاد جسے انجام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں نوئے انسان کی راہوں میں کوئی سینے کانٹے ہیں دنیا کی بربادی کے ہتھیار اسی نے بانٹے ہیں کوئی درندہ اس سے بڑھ کر ظالم ہواں شام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں معصوموں کا خون بہانا اسلامی کردار نہیں اسلامی تاریخ کے اندر ایسی کوئی اقدار نہیں دین ہمارا امن کدائی ظلم کا یہ پیغام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام نہیں عالمی دہشت گرد امریکہ دہشت گرد اسلام